بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب بچر میں. میں آپ کے سامنے عوام اہمیت کا ایک مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور امید ہے کہ آپ کا توجہ انشاءاللہ اس پہ میں مبذول کرانا چاہتا ہوں. جناب چیئرمین, فاٹا کا حوالے سے میں یہ دو دن کا ایک نیا مسئلہ ہے. پہلا تو فاٹا تھا, میں سمجھتا ہوں کہ جب سے ریفارم ہو گیا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم خیبر پختونخوا کا حصہ بن گیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت فاٹا کا نام جو ہے مسئلستان ہے. صبح مجھے ایک فون آیا, دو دن سے ہمارا اس وقت اور غزی ایجنسی میں تین بازار ہے اور تین دن سے دو دن سے بند ہے. صبح علاقے کا مشان مجھے فون کیا, بولتا ہے کہ ایف سی کمانڈنٹ صاحب بولتے ہیں کہ جب تک آپ لوگ سی سی ٹی وی کیمرے نہیں لگائیں گے تب تک بازار بند ہوگا. جناب چیئرمین, افسوس کی بات تو یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا آپشن ہے کیمرہ لگانا, یہ سیفٹی وائز بہت اچھا ہے, لیکن آج حالات کے مطابق وہ لوگوں کے پاس کھانے کا پیسہ نہیں ہے اور جو دکاندار لوگ ہیں جو بازاروں میں دکانداری کرتے ہیں وہ لوگ تیس تیس ہزار چالیس چالیس ہزار پچاس کا اس کا بجٹ ہے اور ادھر بجلی بھی نہیں ہے, تو وہ کس طرح کیمرے لگائیں گے اور سولر کا سسٹم کیا جائے, وہ تو غریب عوام ہے. میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں جناب چیئرمین, کیونکہ بالکل ایف سی بھی درست کر رہا ہے, پچھلے بیس دن پہ پہلے ایک دھماکہ ہوا, تقریباً پینتیس چالیس بندے شہید ہوئے, تیس پینتیس بندے زخمی ہوئے, سیفٹی وائز ٹھیک کہہ رہا ہے, لیکن اگر ایسا ہے تو جناب والا پہلا تو اگر ایف سی کے پاس فنڈ ہو تو بے شک وہ لگا دے کیمرے, یا حکومت گورنمنٹ کو ہونا چاہیے کہ اس کے لیے اقدامات اٹھانا چاہیے. میں کون کون سا مسئلہ فاٹا کا ادھر آپ کے سامنے رکھوں, ڈیلی کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے, اور میں پھر بھی آپ کی توسط سے یہ بات کرنا واضح کرنا چاہتا ہوں اس ایوان میں, اگر سیکورٹی وائز فاٹا کلیئر نہیں ہے تو آج بھی پھر ہم خیموں کے لیے تیار ہیں واپس, کیونکہ دس سال ہم تو ہیمو میں رہا, پھر بھی تیار, جب علاقے کلیئر ہوگا پھر ہم جائے گا. یا ہونا چاہیے گورنمنٹ کو اور تمام اداروں کو کہ ادھر زندگی کا سہولت دیا جائے. جناب چیئرمین, نہ ادھر مسجد ہے نہ کوئی گھر ہے, لوگ ابھی بھی فاٹا میں اس وقت برباری کا وقت ہے ہیمو میں رہتے ہیں. اگر آپ کو شک ہے, میں نے بار بار یہ ایوان میں یہ بات ریز کی کہ آپ ایک کمیٹی مقرر کرے جائے, حقیقی زمینی حقائق دے کے آپ کو پتہ چلے گا کہ اس وقت ہم کتنا مشکلات سے زندگی گزار رہے ہیں. اس پہ پلیز آپ لوگ ایکشن لے لیں اور یہ بازار فٹافٹ کھول دیا جائے. اس کا مقصد تو یہ ہے کہ ہم لوگ جو فاٹا عوام جو 20% واپس چلے گئے تھے, اگر بازار بند ہو جائے گا تو مقصد یہ ہے کہ اس کے لیے ہم فیسلٹی بند کر رہے ہیں. یہ بازار بند کرنے اس کا حل نہیں ہے. لاسٹ میں منسٹر صاحب نے ابھی جو بتایا این ایف سی کے حوالے سے, کل بھی اس میں کافی بار تکرار ہوئے, جناب اس پہ عملی ایکشن لینا چاہیے. میں منسٹر صاحب کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ این ایف سی اجلاس بلائے جائے تاکہ اس پہ عملی فیصلہ ہو, تب کام ہو جائے گا. اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ ریفارم دو سال ہو گیا اور اس اجلاس میں میرے سامنے جو وعدے کیے ہوئے ہیں کہ ایمرجنسی ہنگاموں میں ہم این ایف سی فنڈ دیں گے, وہ ایمرجنسی ہنگامہ ہے کیا چیز, مجھے یہ بتاؤ. سو سال بعد ملے گا, موت کے بعد ملے گا, یہی ایمرجنسی مسئلہ ہے کہ بھائی کھوکھلی اس پر ایکشن لے لے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.